میرے گھر میں آ کر مجھ سے سوال پوچھتا ہے دبل مفتی صاحب جب سے سوشل میڈیا کا زمانہ آیا یعنی کہ سوشل میڈیا عام کو دودھ کا دودھ پانی کا پانی الگ ہو گیا یا اسد راؤ نون دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا ان کو الگ راؤ نون نہ تو اس کے آدھ راؤ نون تو بل کھڑی دس اٹھاون دی آج کا مسلمان کہتا ہے عقل تسلیم نہیں کرتی ہے نعوذ باللہ میں اسلام کو نہیں مانتا بھائی پوروانچل پیدا شاید معلوم آج کل یہ بات پھیل چکی ہے کہ مقرر بیان کرتا ہے اور اپنے بیان میں کہتا ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ونہا نبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مگر بچس پنیس دل اس پہ کوئی خیت بھائی مسلمان کہاں چلے گئے ہیں تو ایسے معلوم ہی رات آئیں وہ سیاو تو تالوس میں کی جائے بیان میں ان تک مسلمان جاگ جاؤ مسلمانوں جاگ جاؤ اشوس رات تین اس اختلاف آسن اس مسلمان کس پیٹ اس اختلاف آسن ہے آمین کروا زور کے لوائے اس پیٹ ہو سا آئی تل کرسی چاہ زور پڑھ ان کے لوائے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر یمچہ پڑھے لوائے چاہ لیکن یمچہ پڑھے زور زور اس پیٹ ہو سا رات تین اس مسلمان اختلاف مگر اس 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 کس پیٹ ہن اس اتفاق اس مسلمان کی ہے تو اس نبی علیہ السلام جن پیغام چو اصحابی کا نجوم بیائیہم اقتدیتم اہتدیتم کسی بھی صحابی کا دامن پکڑ لو تم کامیاب ہو جاؤ گے تچھن ٹوٹے بھی علیہ السلام کسی اکی صاحب سوگ جن ناو کڑمت جبر مگر تو ایسی پائی میرے ساتھ یہ واقع ہوا ہے اس نشن چھو یون لڑک پچھ پرچھن اس سوال لڑک اور سوال پرچھن وول چھو سوال پرچھن چلو سدراو آکھ نفر نون سوال پرچھن وول چھو سوال پرچھن میرے گھر میں آ کر مجھ سے سوال پوچھتا ہے دبل مفتی صاحب جب سے سوشل میڈیا کا زمانہ آیا یعنی تک سوشل میڈیا عام کو دودھ کا دودھ پانی کا پانی الگ ہو گیا یا اسد راؤ نون دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا ان کو الگ راؤ نون نہ تو اس کے آدھ راؤ نون تو بل کھڑی دس اٹھاون دی کیا بول میں گور سے سنا تو بوجھو رب سے نزاکت رو بوجھو گورسان بیٹھو کلو بوجھو یہ کہتے ہیں دبن مفتی صاحب تو ایسے دین تھاون کھڑیت میں تو اس میں ایس کیا تھو کھڑیت دبن مفتی صاحب دبن حضرت ابو بکر صدیق رو نعوذ باللہ من ظالم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ظلم کیا ہے رب سے اس گرس منچ اس قسم کھیت ونن اللہ کی قسم یہ اسی کے الفاظ ہے دبن دین تھو کھڑیت ہیں سوشل میڈیا زمان ین پٹن آون یدرا سوری نونن اور تو اور افسوس اتھ پٹھ چھن کہین افسوس زیادہ افسوس چھ میں ام کھوتن یت کتھ پٹھن کہ مسلمان چھ فالو کرن ایمن شخصیات ایمن مقررن فالو کرن لاکھوں میں کیا کروڑوں میں فالوور ہے کروڑوں میں چھ فالوور یس مقرر نمبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر چڑھ کر یہ کہتا ہے کہ میں معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رضی اللہ عنہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہوں باسے چھو دل اس پر کئی شہید ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ برانٹ کنچ واہ واہ کرن وہ لحسن موجود قبر نہ ہو سجد کرن قبر نہ ہو سجد کرن لاکھوں میں فالوور ہیں پک پک پکن وہ چھو لچوید تو انہیں کھوڑن تل چھو کاف پروان کرن وہ لچوید خدا پات گوئی مسلمان ان اللہ و ان الی راجعون